बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक ख़बर आपकी नज़र से गुजरी जिस पे बहुत ज़्यादा बात भी हो रही है कि सदर ट्रंप की जब हमारे फील्ड मार्शल से मुलाकात हुई तो उस मुलाकात में उन्होंने इमरान खान साहब के हवाले से बात की और उन्होंने कहा कि इमरान खान मेरे जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उन्होंने मैं बहुत सपोर्ट किया है, उनमें मेरे बहुत से दोस्त भी हैं और शायद इमरान खान साहब के हवाले से भी कहा कि मेरे दोस्त हैं तो आप इस मामले को सेटल करें। और उन्होंने ये बात कही है फील्ड मार्शल से। कहा गया कि और ये अब ख़बर आई है। अच्छा, एक तो मैं आपको अर्ज़ कर दूं कि मेरी पीटीआई के एक अहम लीडर से कोई उस मुलाकात के कोई एक हफ़्ते बाद जब मुलाकात हुई तो उन्होंने भी मुझे यही बात बताई थी कि उनको उन ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने ये बात बताई है जो इमरान खान साहब की रिहाई के लिए वहाँ पे कोशां थे, अमेरिका में कोशिशें कर रहे थे, अमेरिकी हुकूमत को इंगेज कर रहे थे और उससे पहले ट्रंप की जमात को इंगेज कर रहे थे। तो उन्होंने कहा कि मुझे उन लोगों ने उन ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने बताया है कि ये बात वहाँ पे हुई है। लेकिन बात यह है कि जब हम ग्राउंड के ऊपर चीज़ें देखते हैं कि उस मुलाकात के बाद पाकिस्तान के अंदर क्या कुछ हुआ है तो आपको कहीं एक जगह से भी ये नहीं लगता कि ट्रंप ने ये बात कही है, क्योंकि ये तो हो नहीं सकता कि हम इतने कोई इंडिपेंडेंट हो गए हैं, हम इतने ताकतवर हो गए हैं, हम इतने बहादुर हो गए हैं, हम इतने खुददार हो गए हैं कि हम जो है ना ट्रंप कोई बात हमें कहे और हम ट्रंप को इनकार कर दें और उसके बाद हम ये करें मुल्क के अंदर जो हो रहा है। उसके बाद देखिए मखसूस नशिस्तें पीटीआई से छिन गई और वो जो मिलिट्री कोर्ट्स के कन्विक्टेड हैं हसन एज़ी साहब, हैदर मजीद साहब, दीगर जो इस वक्त हैं, जो फ़ायज़ा मुराद बहुत ज़्यादा इस पर डिटेल्स देती हैं। फ़ायज़ा मुराद के ससुर भी जो है वो तो काफ़ी बीमार हैं और वो बहुत ज़्यादा बात करती रहती हैं। तो इस सारी मतलब जो कुछ उनके साथ हो रहा है, उनकी अपीलें जो हैं वो समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हो रही। उनका आप देख लें कि जो कानून साजी करनी थी पार्लियामेंट में 45 दिन में, वो आप कोई 75 दिन गुजर गए हैं और अभी तक पार्लियामेंट ने कोई कानून साजी नहीं की। इमरान खान साहब के केसेस सुप्रीम कोर्ट में नहीं लग रहे, जस्टिस याहिया खान अफरीदी साहब जो कुछ कर रहे हैं। उसके बाद 4 हाई कोर्ट्स में नून लीग ने, शरीफ ख़ानदान ने, इस निज़ाम ने अपनी मर्ज़ी के चीफ जस्टिस लगा दिए। उसके बाद इमरान खान साहब की और 5 जजेस की जो पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में वो मुस्तरद हो गई। इमरान खान साहब की लाहौर कोर्ट से ज़मानतें मुस्तरद हो गई। इजाज़ चौधरी साहब और डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा और शाह महमूद कुरैशी साहब, उमर सरफराज सीमा साहब, मियां महमूद रशीद साहब, उनको कोई जो उनको आइन, कानून, कायदे, इस्लाम, शरीयत, हर इंसानियत के तकाजे के ऊपर, यानी दीन और शरीयत इस्लाम को छोड़ भी दें, आप साइड पे भी कर दें, आप ओवरऑल बात करें, आप इंसानियत की बात करें कि ये पाकिस्तान नहीं है, ये इस्लामी जमहूरिया मुल्क नहीं है, ये एक दुनिया का कोई गैर मुस्लिम जो है वो बदतरीन जिनके अकायद हैं उनका भी मुल्क है। तो उनके मुल्क में भी जो इंटरनेशनल लॉज हैं उनको भी अगर आप देख लें तो उसके मुताबिक भी जो उनको इंसाफ मिलना चाहिए वो भी नहीं मिल रहा। जो कुछ कोट लखपत जेल में मंजर अली गिल साहब कर रहे हैं, जो कुछ दीगर अदालतों में तहरीक इंसाफ के साथ हो रहा है, इमरान खान का अलकादिर केस नहीं लग रहा, तहरीक इंसाफ के कारकुनान के ऊपर जो है वो उनकी जबरी गुमशुदगियाँ हो रही हैं और उसके बाद मतलब जो कुछ चीज़ें हो रही हैं, कहीं एक जगह से भी आपको इस बात का कोई सबूत नहीं मिलता कि पाकिस्तान को ट्रंप ने कहा हो और मतलब कहा भी हो। क्योंकि मैं ये बात दोबारा कहूँगा, मैं ये बात नहीं मानता कि ट्रंप ने कहा हो और उसके बाद भी मुल्क में हम ये सारा कुछ कर रहे हो। ये मुमकिन नहीं है, किसी सूरत में मुमकिन नहीं है। हम तो ट्रंप के सामने 3 चीज़ें जो है वो रख के बैठे हुए हैं कि एक चीज़ तो हमने उनको दे दी कि सर आप को नोबल प्राइज़ मिलना चाहिए और नोबल प्राइज़ के लिए पाकिस्तान की हुकूमत ने, शहबाज शरीफ ने नेतन्याहू से पहले ट्रंप को जो है वो नामजद कर दिया। मैं ये तीसरी वीडियो है जिसमें ये हवाला दे रहा हूँ। पहले एक दिन हारून रशीद साहब के साथ दिया हवाला, कल असदुल्ला खान साहब के साथ दिया कि अशरफ जहांगीर काजी साहब ने एक आर्टिकल लिखा है डॉन में और उन्होंने उसमें कहा है कि जो इसराइल है वो मशरिक़ वस्ता में अमरीका का शिकारी कुत्ता है, नहीं, अमरीकी डीप स्टेट का शिकारी कुत्ता है। अमरीकी डीप स्टेट का शिकारी कुत्ता नेतन्याहू जो है वो बाद में ट्रंप को जो है वो नामजद करता है अमन नोबल प्राइज़ के लिए और शहबाज शरीफ साहब पहले कर देते हैं। हम तो इतने ज़्यादा मतलब उनकी करीब उनकी कुर्बत हासिल करना चाहते हैं। फिर आप देखें कि इब्राहिम अकॉर्ड के ऊपर हमारे मिनिस्टर्स बैठ के बात करना शुरू हो गए और एक पाकिस्तान के अंदर एक तासुर बन गया है कि पाकिस्तान जो है वो इसराइल को तस्लीम करने जा रहा है और हमें तस्लीम ये इस तरह से कुछ लोग बातें करना शुरू हो गए कि हमें तस्लीम करना चाहिए। तो बात ये है कि और फिर ये भी बात तय है कि इमरान खान अमेरिका को वो चीज़ नहीं दे सकते जो अमेरिका को मौजूदा हुकूमत दे सकती है। अमेरिका को हमेशा मुल्कों के अंदर कमज़ोर और करप्ट हुक्मरान चाहिए होते हैं जो उनके साथ वफादार रहे। जो भी लीडर
عوامی حمایت سے آتا ہے، جو بھی پاپولر ہوتا ہے، جو بھی کرپٹ نہیں ہوتا، جس کے باہر اثاث و جائیدادیں نہیں ہوتی، تو وہ چیز امریکہ کو نہیں دیتا جو امریکہ کو چاہیے ہوتا ہے. اور امریکہ نے رجیم چینج پاکستان میں کروایا، اس میں کوئی شک نہیں ہے. عمران خان نے کہا سائفر، اور سائفر ایک حقیقت تھا. سائفر کا بعد میں سارا اسی ویب سائٹ نے جس نے ابھی خبر لگائی ہے، انہوں نے ہی پورا اس کا ٹیکسٹ چھاپ دیا تھا. پھر اسی طرح سے آپ دیکھیں کہ سائفر والے کیس میں عمران خان باعزت بری ہو چکے ہیں کہ عمران خان نے جو کہا وہ درست تھا. اگر سائفر میں، اور یہ بات عدالت میں، میں اس دن کمرہ عدالت میں موجود تھا جب ٹرائل ہوا اڈیالہ کے اندر، ادھر تو ہم نہیں تھے، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ میں جب بیرسٹر سلمان صفدر صاحب نے دلائل دیے تو اس بات کا انکشاف ہوا تھا کہ جو پروسیکیوشن ہے انہوں نے جج کو اوریجنل سائفر تو دکھایا ہی نہیں ہے. عمران خان پر الزام یہ تھا کہ عمران خان نے وہ باتیں کی جو سائفر میں نہیں تھیں. تو سائفر میں جو باتیں نہیں تھیں وہ اگر عمران خان نے کی ہیں تو آپ اوریجنل سائفر دکھائیں گے، تو پھر آپ عمران خان کی بات دکھائیں گے اور بتائیں گے کہ اوریجنل سائفر میں یہ تھا، عمران خان یہ کہہ رہا ہے، یہ چیزیں تو آپ نے دکھائی نہیں. تو اس لیے عمران خان باعزت بری ہو گئے اور اربوں روپے لگا دیے گئے اس کیس میں. اس کے باوجود عمران خان بری ہو گئے. اسی ایک پوائنٹ کو عمران خان کی کہا گیا کہ اس نے بڑا ظلم کر دیا ہے اور اسٹیٹ سیکرٹ جو ہے وہ سامنے لے آیا ہے اور غداری کر دی ہے، لیکن وہ باعزت بری ہو چکا ہے. تو لہٰذا میں یہ بات اگر ایسے ہے کہ ٹرمپ نے کہہ دیا ہے تو اس کا ثبوت ابھی تک آج کے دن تک تو ہمیں پاکستان میں نظر نہیں آتا. اس کے بعد آزادی ظاہر رائے کے ساتھ کیا ہوا، عدالتوں کے ساتھ کیا ہوا، 27ویں آئینی ترمیم آ رہی ہے، فاٹا میں جس طرح سے اختیارات دوبارہ وفاق کے بڑھائے جا رہے ہیں، اور مطلب جو کچھ کیا جا رہا ہے اس میں سے کسی ایک جگہ سے بھی نہیں لگتا کہ جناب کوئی جو ہے وہ کوئی بات امریکہ نے کہہ دی ہو. تو اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہے، اور نہ ہی عمران خان جو ہے وہ ٹرمپ کو یا امریکہ کو سوٹ کرتا ہے. اب آپ مجھے بتائیں نا کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ تو چائنا کی بات کرتے ہیں، وہ تو ریجن کی بات کرتے ہیں، وہ تو ایران کی بات کرتے ہیں، وہ تو ملائیشیا کی بات کرتے ہیں، وہ تو مسلم ممالک کا ایک اسٹرانگ بلاک بنانے کی بات کرتے ہیں، وہ تو اس خطے کے اندر وہ جو ہے وہ ایک مضبوط اتحاد کی بات کرتے ہیں، وہ تو افغانستان میں امن کی بات کرتے ہیں، وہ تو بات چیت کی بات کرتے ہیں، وہ تو پاکستان کو آگے لے کر جانے کی بات کرتے ہیں، وہ تو پاکستان کی عزت اور خود مختاری کی بات کرتے ہیں، وہ تو پاکستان کی غیرت کی بات کرتے ہیں، وہ تو کہتے ہیں کہ پاکستان کے فیصلے پاکستان میں ہونے چاہیے، پاکستان کے فیصلے پاکستان کے عوام کو کرنے چاہیے. تو امریکہ کو کہاں ایسا بندہ سوٹ کرتا ہے؟ تو میں اس خبر کو بالکل یہ نہیں کہہ رہا کہ غلط ہے، مطلب کہ ان کو ظاہر ہے، ان کو اگر ان اوورسیز پاکستانیوں نے بتایا ہے جو کہ سارے میں انوالو تھے، اور تو ظاہر ہے انہوں نے ان کے اوپر اعتماد کرتے ہوئے انہوں نے یہ خبر لگا دی. اور اگر یہ خبر واقعی ٹرمپ نے کہا ہے تو پھر کیا ایسا پاکستان کے پاس ایک پلان ہے کہ کیا ایسا کرنے کے بعد جو ہے وہ عمران خان کو چھوڑا جائے گا؟ اور مجھے نہیں اس حوالے سے بالکل بھی پتہ. لہٰذا میرا خیال ہے کہ کوئی عمران خان نے جو میں تو بہت مہینوں سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ عمران خان نے ٹرمپ کی کال پر رہا نہیں ہونا. کیونکہ پہلی بات تو یہ ہے کہ ٹرمپ عمران خان کے لیے کال کرے گا نہیں، کہے گا نہیں، عمران خان اس کو سوٹ نہیں کرتا. اور دوسری بات یہ ہے کہ ٹرمپ جو ہے وہ جس کے لیے اس نے بات کرنی ہوتی ہے ان کے لیے وہ اوپن ٹویٹ کر دیتا ہے، ان کے لیے اوپن بیان دے دیتا ہے. اگر عمران خان کے لیے اس نے کوئی بیان دینا ہوتا تو وہ اب تک دے چکا ہوتا. اب مسئلہ یہ ہے کہ وہاں جو امریکی انتظامیہ ہے انہوں نے کیونکہ اوورسیز پاکستانیوں سے اتنا پیسہ لیا ہے، اوورسیز پاکستانیوں نے اتنا ان کو پیسہ دیا ہے ان کی الیکشن کمپین میں، تو جب وہ الیکشن کمپین میں اتنا پیسہ لے چکے ہیں تو اب وہ ظاہر ہے اپنے ووٹر کو جواب دیں، اپنے سپورٹر کو جواب دیں. تو وہ جب وہ ان کو ملتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آپ نے کچھ نہیں کیا تو وہ فری عمران خان کا ٹویٹ کر دیتے ہیں، اور وہ ایک آدھ اور ٹویٹ کر دیتے ہیں پاکستان کے حوالے سے کہ یہ قانون سازی ہونی چاہیے. یہ نہ تو کوئی قانون سازی ہوگی، نہ ہی کوئی پابندیاں لگیں گی، نہ ہی عمران خان کے لیے کال آئے گی، نہ ہی عمران خان کے لیے دباؤ آئے گا. اور دباؤ کی تو ضرورت ہی نہیں ہے. پاکستان کو کوئی دباؤ کی ضرورت ہے؟ بھائی شہباز شریف کو کوئی دباؤ کی ضرورت ہے امریکہ کے؟ یا آ کے امریکی امبیسی کا کوئی درجہ چہارم کا کوئی بندہ بھی آ کے شہباز شریف کو کہہ دے گا تو شہباز شریف صاحب کے لیے تو وہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے. تو میرا نہیں خیال کہ کال آئے گی. میں اس بات پہ کنونس ہوں کہ عمران خان کی رہائی اسی صورت میں ہو سکتی ہے جب پاکستان کے اندر بہت سخت جو ہے وہ تحریک چلے اور پاکستان کے لوگ عمران خان کے لیے نہیں اپنے لیے نکلیں. کیونکہ جب تک یہ حکومت رہے گی تو یہ نظام یہ حالات لوگوں کے یہی رہیں گے. بے روزگاری پاکستان کی تاریخی بلند ترین سطح کے اوپر، مہنگائی گراؤنڈ کے اوپر، سرکاری فگرز میں نہیں، تاریخی بلند ترین سطح کے اوپر، انسرٹنٹی بلند ترین سطح کے اوپر، غربت بلند ترین سطح کے اوپر، مایوسی بلند ترین سطح کے اوپر. تو ہیلتھ کارڈ ختم کر دیا ہے
اور انڈسٹریاں بند ہو رہی ہیں. آپ دیکھ لیں کہ ہمارے یہ جو تاجر برادری ہے وہ اس وقت کیا کہہ رہے ہیں, ہمارے انڈسٹریلسٹ کیا کہہ رہے ہیں, ہمارے ریل اسٹیٹ کیا کہہ رہے ہیں, ہمارے کنسٹرکشن ڈپارٹمنٹ کے لوگ جو ہے کیا کہہ رہے ہیں, ملک کسانوں کے ساتھ کیا ہو گیا, تنخواہ دار طبقے کے ساتھ کیا ہو گیا. یہ ہر دن کے ساتھ سب نے نیچے جانا ہے, آگے نہیں جانا ہے. کیوں آگے تو تب جائیں گے نا جب اس حکومت کا کوئی فوکس ہو لوگوں کو آگے لے جانے پر. ان کا تو فوکس ہی نہیں, ان کا تو فوکس اپنی ذات, مفاد, اپنی کرپشن, اپنی لوٹ مار, ان چیزوں کے اوپر ہے. تو اس لیے میرا نہیں خیال کہ عمران خان صاحب کی رہائی جو ہے وہ کوئی امریکہ کے کہنے پر ہوگی. عمران خان, اور نہ ہی امریکہ کہے گا. عمران خان کی رہائی پاکستان کے عوام کی جدوجہد سے ہوگی, تحریک انصاف کی مؤثر حکمت عملی سے ہوگی. اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. مجھے اپنے تو یاد رکھیں. اللہ کریم آپ سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.